الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستو، بھائیو اور بزرگو، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو، آپ کی ذات گرامی کو، اس امت کے لیے اللہ پاک نے سب سے زیادہ محبوبیت کا مقام اور درجہ عطا فرمایا، اور اس درجے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کو، آپ سے عشق کو، آپ سے عقیدت کو ضروری قرار دیا گیا کہ جب تک ایک مسلمان امتی کے دل میں آپ کی محبت تمام محبتوں پر غالب نہ ہو، آپ کی محبت باقی تمام محبتوں سے قوی نہ ہو، تو اس وقت تک اس بندے کا ایمان اللہ کی نگاہ میں کامل ہی نہیں ہو سکتا. اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے دل میں میری ذات زیادہ محبوب نہ ہو جائے، اس کے والدین سے، اس کی اولاد سے، اور پوری انسانیت سے. جو قریبی رشتے ہیں جس سے انسان پیدا ہوتا ہے اور جو انسان سے پیدا ہوتے ہیں، ان کو شریعت کی اصطلاح میں اصول اور فروع کہتے ہیں. ہمارے جو ماں باپ ہیں، ہمارے جو والدین ہیں، وہ ہمارے لیے اصول ہے دوستو، اصول. اور جو ہماری اولاد ہے وہ ہمارے لیے فروع کہلاتے ہیں. یہ دنیا کے وہ رشتے ہیں جو سب سے زیادہ انسان کے لیے ذہنی طور پہ قریب ہے، اس لیے کہ ایک وہ رشتہ ہے جس کی وجہ سے انسان کا وجود ہے، اور ایک وہ رشتہ ہے کہ جس کے ذریعے سے اللہ پاک نے وجود بخشا ہے. اس لیے اللہ پاک نے پہلے ان دونوں رشتوں کو ذکر کیا، حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. جب تک میری ذات زیادہ محبوب نہ ہو جائے اس بندے کو اس کے والدین سے،
جن سے یہ دنیا میں آیا ہے، اس کی اولاد سے جو اس سے دنیا میں آئی ہے، ان سے بھی زیادہ محبوب. اور پھر اس کے بعد نمبر آتا ہے دنیا کے باقی دوستیوں کا، رشتوں کا، تعلقات کا، محبتوں کا، عقیدتوں کا. ان سب کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دو لفظوں میں بند کیا، والناس اجمعین، اور پوری کی پوری انسانیت سے بات ختم ہو گئی دوستو. اس لیے میرے محترم دوستو، بھائیو اور بزرگو، ہمارے ایمان کی تکمیل اس پر موقوف ہے، ہمارے ایمان کی قبولیت اس پر موقوف ہے، ہماری آخرت کی نجات اور اللہ کی رضا اس پر موقوف ہے کہ ہمارے دلوں میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تمام رشتوں سے، تمام چیزوں سے، تمام تعلقات سے غالب ہو جائے. اس لیے جتنے اللہ کے مقربین گزرے ہیں، جتنے اللہ کے خاص بندے گزرے ہیں، جتنے اللہ کے مقربین، متعلقین، منتسبین، محبوبین گزرے ہیں، آپ ان کی زندگیوں کو دیکھیں، ان کی زندگیوں کو آپ پڑھیں، غور کریں، آپ کو نظر آئے گا کہ ان کی زندگی عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معمور تھی، بھرپور تھی. صرف بولنے کی حد تک نہیں، بلکہ ان کا عمل، ان کی سیرت، ان کا کردار اور ان کی پوری زندگی صبح سے رات اور رات سے صبح تک اس بات کا نمونہ تھی کہ انہوں نے اپنی خواہشات کو، اپنی چاہت کو، اپنی سمجھ کو، اپنی سوچ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی پہ قربان کر دیا تھا. تو آج ضرورت اس کی ہے. باتیں کرنے والے تو ہماری طرح بہت سے لوگ دنیا میں ہوتے ہیں، زبان سے دعوے کرنے والے ہم جیسے کمزور لوگ دنیا میں بہت سارے ہیں، لیکن پتہ تو اس وقت چلے گا کہ جب عمل کا وقت آئے، پتہ تو اس وقت چلے گا کہ جب اتباع کا وقت آئے، تو پھر دیکھا جائے کہ میرا رخ کس کی طرف ہے. زبان سے کہہ رہا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میرے دل میں بھری ہوئی ہے، زبان سے دعویٰ کرتا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا عاشق ہوں، لیکن جب میری عملی زندگی کی کتاب کو کھولا جائے تو اس میں میں زیرو ہوں، اس میں اپنے جذبات قربان نہیں کر سکتا ہوں. اس لیے میرے محترم دوستو، بھائیو اور بزرگو، حضور سے محبت اور عشق یہ دعوے کا نام نہیں، یہ کردار کا نام ہے، یہ عمل کا نام ہے. واقعی انسان کو نظر آئے کہ یہ جو شخص ہے، یہ جو فرد ہے، یہ حضور کا سچا عاشق ہے. اس لیے فارسی زبان کا مشہور مقولہ ہے کہ عطر آ باشد کہ خود بگویت، نہ کہ عطار بگویت. فرمائے عطر اس کو کہتے ہیں، عطر جانتے ہیں نا، خوشبو. جمعے کے دن ابھی آپ حضرات سب آئے ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ جمعے کی سنتوں میں افضل سنت خوشبو کا اہتمام بھی ہے. تو اب انسان خوشبو سے طبعاً محبت کرتا ہے، بدبو سے طبعاً نفرت کرتا ہے. تو فرماتے ہیں کہ عطر اور حقیقی خوشبو وہ ہے جو خود اپنی ذات کا تعارف کروائے، جس کے بارے میں عطار کو بولنا پڑے کہ اس کے یہ فوائد ہے، یہ فضائل ہے، ایسی خوشبو ہے، ایسی مہک ہے، اتنا ہے، اتنا ہے. اس کا مطلب یہ کہ اس چیز میں اندر خود دم نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے دوستو؟ جو چیز خود کمال والی ہوتی ہے، مرتبے والی ہوتی ہے، اس کے تعارف کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ خود اپنا وجود آپ بتا رہی ہوتی ہے، آپ بتا رہی ہوتی ہے، وہ خود اطلاع دے رہی ہوتی ہے کہ آؤ مجھے خرید لو،
میری طرف متوجہ ہو جاؤ. اور جہاں بولنا پڑ جائے کہ اس میں یہ کمال ہے یہ کمال ہے یہ کمال ہے, اسے تو ہم زندگی کا مشاہدہ نہیں ہے دوستو. ہر ساتھی صبح گھر کے سودا سلف کے لیے مارکیٹ جاتا ہے, بازار جاتا ہے, تو آپ نے دیکھا ہوگا ہر ٹھیلے والا, دکان والا, اسٹال والا وہ آواز لگا رہا ہوتا ہے, آؤ بھائی یہ چیز اتنے کلو لے لو, اتنے روپے درجن لے لو, اتنے روپے کلو لے لو, یہ تازہ ہے, یہ سستا ہے, ہول سیل ریٹ پر ہے. کیوں آواز لگا رہا ہے؟ اس لیے کہ اس کو پتا ہے میں نے آواز نہیں لگائی یہ چیز نہیں بکے گی. شام کو ٹھیلا بھرا ہوا رہ جائے گا, دکان بھری ہوئی رہ جائے گی, کما نہیں سکوں گا, پریشان ہو جاؤں گا. لیکن آپ نے آج تک دیکھا کبھی جیولرز کی مارکیٹ میں جائے کوئی سونار نے آواز لگائی ہے؟ آئی بھائی سولا اتنے روپے تولا ہو گیا ہے, مجھ سے خرید لیں, کبھی ہوا ایسا دوستو؟ قیمتی چیزوں کے تاجر آواز کیوں نہیں لگاتے؟ اس لیے کہ وہ چیز خود اس درجے کی ہوتی ہے, اس کمال کی ہوتی ہے کہ اس کے تاجر کو آواز نہیں لگانی, اس کے خریدار نے خود کھینچ کر آنا ہے یہاں پر. تو زندگی کا مشاہدہ ہے, جہاں انسان کو بولنا پڑے, آواز لگانی پڑے, لوگوں کو متوجہ کرنا پڑے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے خریدار کم ہیں, اس میں کچھ مسئلہ ہے. اب آج اگر مجھے چیخنا پڑ رہا ہے, بولنا پڑ رہا ہے, کچھ کرنا پڑ رہا ہے, کچھ لگانا پڑ رہا ہے, اور بڑے دعوے کرنے پڑ رہے ہیں کہ آؤ بھائی آؤ میں ہوں, آؤ بھائی آؤ میں ہوں, مجھے دیکھ لو میں عاشق رسول ہوں, آؤ بھائی مجھے دیکھ لو میں عاشق رسول ہوں, یہ آواز لگانا کیا دلیل نہیں ہے کہ اندر سے خالی ہیں؟ جو سچے عاشق ہے, حقیقی عاشق ہے, ان کا عشق بولنا نہیں پڑتا, سامنے والے کو آنکھوں سے نظر آتا ہے دوستو. ہمارے آج کل کے یہ دعوے, یہ آوازیں, یہ چیخیں ہمارے آرٹیفیشل اور مصنوعی ہونے پر دلیل ہے, اس سے بڑھ کر کوئی بات نہیں ہے دوستو. عشق اور محبت تو ایک زندگی اور ایک کردار ہے کہ جس کو دیکھ کر پتہ چلے کہ واقعی حضور کا امت ہی آ رہا ہے, جس کی گفتار سے پتہ چلے کہ حضور کی با اخلاق امت میں سے ایک امت ہی آ رہا ہے, جس کے کاروباری تجارت اور معاملات کی صفائی کو دیکھ کر سمجھ آئے کہ سچا امتی اور عاشق بیٹھا ہوا ہے یہاں پر. اس لیے میرے محترم دوستو, بھائی اور بزرگو, جب آپ کی ذات کو اللہ نے پوری کائنات سے محبوب فرمایا اور ہمارے ایمان کی تکمیل کے لیے شرط ٹھہرائی کہ تمام رشتوں, تمام تعلقات کے مقابلے میں جب تک حضور کی محبت سب چیزوں پر غالب نہ ہو جائے, اس وقت تک تمہارا ایمان اللہ کی نظر میں کامل ہی نہیں ہے. اس لیے جو واقعی سچے عاشق ہوتے ہیں, پکے عاشق ہوتے ہیں, ان کی زندگی سیرت کا ایک نمونہ بن جاتی ہے, حضور سے حقیقی عشق کا ایک نمونہ بن جاتی ہے دوستو. وہ ہر چھوٹی چھوٹی بات میں, ایک ایک قدم میں, ایک ایک عمل میں, ایک ایک فعل میں, ایک ایک بات میں, وہ اتباع سنت کا عملی نمونہ ہوتے ہیں دوستو. آپ حیران رہ جائیں گے, ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا ہے دوستو. یہ سطحی دنیا میں گھوم کر ہم بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, حضور کا عشق کیا ہے, حضور کی محبت کیا ہے, وہ الگ دنیا ہے, وہ الگ دنیا ہے دوستو. حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ, جو بانی دارالعلوم دیوبند ہے, ان حضرات کی زندگیوں کو جب انسان پڑھتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے کہ اتنی صدیوں کے بعد بھی ایسے لوگ اس امت سے گزرے ہیں کہ جن کی زندگی واقعی حضور کی حقیقی عشق کا معیار تھی, بھری ہوئی تھی, بڑے سچے پکے عاشق تھے.
حضور سے عشق اس درجے کا تھا کہ ایک ایک عمل کے اندر اتباع سنت کی کوشش. آپ نے سنا ہے کہ 18ویں صدی کے آخر میں ہندوستان میں مشہور تحریک آزادی چلی انگریز کے خلاف, تحریک آزادی چلی, اور جتنے مسلمان علماء تھے, پیشوا تھے, ان کو بڑی قربانی دینی پڑی. اس ساری محنت کی جو قیادت اور رہنمائی کی وہ حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ نے فرمائی. یہ سب کے شیخ ہیں دوستو, حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ. 43 سال عمر تھی, ان کا تذکرہ آیا تو ان کی بات بھی بیچ میں عرض کر دوں. 43 سال عمر تھی ان کی, 43 سال ہندوستان میں گزاری, اللہ کے ولی تھے اور درویش آدمی تھے. اچھا, باقاعدہ اس طرح کے رسمی عالم بھی نہیں تھے جیسے آج کل 8 سال 10 سال مدرسے میں پڑھا یا بیٹھے, ایسے نہیں تھے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ پاک وہ بھی علم دے دیتے ہیں, کہ جو ہم محنت کرتے ہیں, طلبہ پڑھتے ہیں دن رات, یہ کسبی علم ہے, شوق سے, محنت سے, جذبے سے, لگ کر, وقت دے کر, قربانی دے کر حاصل ہوگا. ایک علم ہوتا ہے علم وہبی, وہ اللہ جس کو چاہے دے دیں, وہ گنے چنے لوگ ہوتے ہیں امت میں ہر زمانے میں. تو حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ باقاعدہ اس طرح کے کسبی عالم بھی نہیں تھے. چند کتابیں انہوں نے پڑھی تھیں, لیکن اللہ سے تعلق اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عشق اور محبت اس درجے کا تھا کہ اس زمانے کے جو جبال العلم تھے, علم کے پہاڑ تھے بڑے بڑے, حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ, ان دونوں حضرات نے جا کر اصلاح کے لیے, تصوف اور تزکیہ کے لیے حضرت حاجی صاحب کے ہاتھ پہ بیعت فرمائی. خود اتنے بڑے عالم ہیں, دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھنے والے ہیں, جس کا فیض آج پوری دنیا کے کونے میں پہنچا ہوا ہے, لیکن اپنی اصلاح کے لیے کس کے پاس گئے؟ حاجی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس. وہ باقاعدہ عالم بھی نہیں تھے, ان سے جا کے بیعت ہوئے. اور ہمارے پاک و ہند کے اندر آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے, پہلے بھی عرض کی, ہمارے پاک و ہند کے اندر جتنے علمی سلسلے ہیں, جتنے مسلک کے ہیں, جتنے مسالک آپ کو اپنے ماحول میں نظر آتے ہیں, یہ عجیب اللہ کی شان دیکھیں کہ ان مسالک میں نیچے چاہے جتنا بھی فقہی, اجتہادی اور رائے کا اختلاف ہے, لیکن اوپر جا کر سب نے سلسلوں میں حضرت حاجی امداد اللہ صاحب سے بیعت فرمائی, تمام اکابر. تو حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ 43 سال عمر ہوئی, فرماتے ہیں خواب دیکھا, اور خواب میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی, اور فرمایا کہ امداد اللہ ہم نے آپ کو یاد کیا ہے, آپ ہمارے پاس آ جائیں. خواب دیکھا, صبح اٹھے, فرمایا مدینہ سے پیغام آیا ہے, ہجرت فرما کر ہندوستان سے چلے گئے. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ, جو معمولی انسان نہیں ہے اور غیر محتاط نہیں ہے دوستو, الحمدللہ ہمارے اکابر اور اساتذہ نے کبھی اس چیز کی تربیت نہیں دی کہ غیر محتاط, غیر مدلل, غیر مستند باتیں ممبر سے کی جائے. عام آدمی نہیں, حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ جیسے محتاط آدمی, انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ جب حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ ہجرت فرما کے مدینہ طیبہ تشریف لے گئے اور مواجہ شریف پہ حاضر ہوئے, حضور کے روضہ اقدس پہ حاضر ہوئے اور صلاۃ و سلام پیش کیا, صلاۃ و السلام علیک یا رسول اللہ, جو وہاں کا سلام ہے اس طریقے سے جب وہاں پیش کیا, حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ روضہ مبارکہ سے ان کے سلام کے جواب کی آواز آئی.
ان کو جواب دیا گیا. جتنے لوگ وہاں پر اس وقت موجود تھے سب نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز مبارک کو سنا. اتنے بڑے انسان. باقی زندگی کے 41 سال انہوں نے پھر حرمین کے اندر گزارے. اس لیے نام کے ساتھ لگ گیا مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ. تو حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ, تحریک آزادی چل رہی تھی, انگریز ڈھونڈتے پھر رہے تھے کہ جو ان کی قیادت کرنے والے ہیں ان کو پکڑا جائے. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے فرمایا کہ حضرت آپ تو سب سے اول نمبر پر ہے, سب سے بڑا قصور آپ کا ہے, کچھ دن کے لیے آپ روپوش ہو جائیں, حکمت ہے, مصلحت ہے. حضرت غائب ہو گئے. 3 دن کے بعد دیکھا حضرت پھر گھوم رہے ہیں آزاد. کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ کو خطرہ ہے؟ فرمایا میں نے حضور علیہ السلام کی زندگی کو دیکھا تو آپ نے اپنی پوری زندگی میں جو غار ثور کے اندر کتنے دن قیام فرمایا؟ 3 راتوں 3 دن کا قیام فرمایا. مشرکین مکہ آپ کے پیچھے لگے ہوئے تھے تو آپ اپنے رفیق ہم سفر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ 3 دن کے لیے غار میں روپوش ہوئے. تو یہی سمجھ میں آتا ہے کہ سنت یہی ہے, اتباع یہی ہے کہ اگر انسان حفاظتی نقطۂ نگاہ سے روپوش ہو جائے تو کتنے دن اختیار کر لے؟ 3 دن اختیار. اس میں بھی اتباع سنت. اور پھر یہ تمام اکابر حج کے لیے روانہ ہوئے. بڑا عجیب و غریب قصہ ہے جس میں حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری, حضرت مولانا محمد یعقوب نانوتوی, حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمہم اللہ تعالی, یہ حج کے لیے قافلہ گیا. تھے تو سب عاشق رسول. جب حج سے فارغ ہوئے اور مدینہ طیبہ جانے لگے, راستے میں ایک مقام آتا ہے بیر علی کا. وہ اس مقام پہ جب حضرت نانوتوی پہنچے تو اونٹوں کا سفر تھا, تو حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ اپنے اونٹ سے نیچے اتر آئے, اوپر نہیں بیٹھے, اور اپنے جوتے اتار لیے. اب اتنا سفر مدینہ طیبہ کا باقی ہے, لیکن سواری سے اترے اور جوتے بھی اتار لیے. ان کو جب دیکھا تو بہت سارے لوگوں نے اور بھی شروع کیا کہ چلے ہم بھی اس کر لیں. تو مولانا یعقوب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, بہت غور سے سننے کی بات ہے, مولانا یعقوب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مولوی قاسم تو عشق میں مستغرق ہے, وہ تو مستغرق ہے, لیکن باقی لوگوں نے نقل اتارنے کی کوشش کی ہے, نہیں کر سکیں گے. وہ تو مستغرق ہے. اب وہی ہوا, یہ راستے تو اس طرح کے نہیں تھے جیسے آج کل بنے ہوئے ہیں نا, سب پتھر نکلے ہوئے ہیں, مٹی کے کچے راستے ہیں, تو پیر خون سے لہو لہان ہو گئے. چنانچہ جو باقی لوگ تھے وہ آہستہ آہستہ اپنے جوتے پہن کر سواریوں پر بیٹھ گئے, لیکن حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے بیر علی سے لے کر روضہ مبارکہ تک کا سفر بغیر جوتوں کے فرمایا کہیں قاسم کا پیر اس جگہ پہ نہ پڑ جائے جہاں آقا کے قدم پڑے. اتنی محبت. پھر جب قریب پہنچے تو آپ کا مشہور قصیدہ ہے قصیدہ بہاریہ, جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں انہوں نے پڑھا ہے, اور بڑے عجیب و غریب اشعار ہے محبت کے اندر ڈوبے ہوئے. جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں, تیرے کمال کسی میں نہیں مگر 2-4. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو مخاطب کر کے فرمایا, جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں, ساری دنیا کے کمالات آپ میں جمع ہیں, تیرے کمال کسی میں نہیں مگر 2-4. امید لاکھوں ہیں لیکن بڑی امید ہے یہ کہ ہو سگان مدینہ میں میرا نام شمار, جیوں تو 7 سگان حرم کے تیرے پھروں, مروں تو کھائے مدینہ کے مجھ کو مور و مار, اڑا کے بعد میری مشت خاک کو پس مرگ. غور کریں دوستو, اڑا کے بعد, بات کہتے ہیں ہوا کو, ہوا جو ہے یہ اڑا دے
میری مشت خاک کو پس مرگ، یعنی جب میرا انتقال ہو جائے، میرا جسم مٹی ہو جائے، تو میری خواہش ہے کہ یہ ہوا کہ میرے جسم کی مٹی کو اڑا دے اور کہاں لے جائے، کرے حضور کے روزے کے آس پاس نثار، اس کو جا کے حضور کے روزے پہ نثار کر دیں۔ لیکن آگے کیا کہا، ولے یہ رتبہ کہاں مشت خاک قاسم کا، کہ جائے کوچے اطہر میں تیری بن کے غبار۔ پر میں خواہش تو ہے کہ میرے جسم کی مٹی حضور کے روزے پہ نثار ہو جائے، قربان ہو جائے، لیکن ولے یہ رتبہ کہاں مشت خاک قاسم کا، قاسم کے جسم کی مٹی کی مجال کیا ہے کہ جائے کوچے اطہر میں تیری بن کے غبار، کہ وہ حضور کے روزے کے پاس جا کر اس کا غبار بن جائے، میرے جسم تو اس کی بھی طاقت نہیں رکھتا۔ یہ عاشق تھے دوست، یہ بے ادب نہیں تھے، ان کی زندگی ان کا عشق بتاتی تھی، ان کی زندگی ان کی محبت بتاتی تھی۔ دوستو، حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے ہوئے تھے گنگوہ میں اپنی خانقاہ میں، ان کا ایک مرید آیا، حج کر کے آیا اور حضرت کو ہدیے پیش کیے، وہاں کے ہدیے کیا ہے، کھجوریں پیش کی، زمزم پیش کی اور ایک رومال حضرت کے لیے لایا۔ تو حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ رومال کھولا، تھیلی سے نکالا، اس کو اپنی آنکھوں سے لگایا، اس کو بوسہ دیا، اس کو چومنے لگے، تو جو وہاں خدام تھے، جیسے آج کل بھی یہ ہوتا ہے، وہ کہنے لگے حضرت اس رومال کی کیا خاصیت ہے، یہ تو بنتے دوسرے ملک میں، جیسے آج لوگ کہتے ہیں بھئی یہ سارا چائنا کا مال آ رہا ہے، حقیقت ہے ہر چیز چائنا سے جا رہی ہے، ساری دنیا میں، حرمین میں بھی وہی ہے۔ پر میں حضرت یہ تو فلاں ملک سے بن کر آتے ہیں، اس میں کیا کمال ہے؟ حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب میں فرمایا، بنتے جہاں بھی ہو لیکن بوسہ اس لیے دیتا ہوں کہ اس رومال کو مدینے کی ہوا لگی، مدینے کی ہوا لگی۔ جن کے اندر مدینے کی نسبت کا احترام ہے، عشق اس کو کہتے ہیں۔ دوستو، آج ہم لوگوں کو اذیتیں دیتے ہیں، تکلیفیں دیتے ہیں، تانے دیتے ہیں، آوازیں کستے ہیں، باتیں کرتے ہیں، پھر میں سب سے بڑا عاشق رسول، ایسا نہیں ہوتا۔ عشق الگ زندگی کا نام ہے، ادب الگ زندگی کا نام ہے، حضور کی نسبت سے جڑی ہوئی ایک ایک چیز کا احترام میری زندگی میں ہو، ایک ایک چیز کا۔ پھر جو کھجوریں پیش کی اس کو لیا، تین کھجوریں تھی، اپنے خادم سے فرمایا ہمارے جو قریبی متعلقین ہیں ان کی لسٹ بناؤ، کہ لسٹ بنائی، اتنی تعداد بنی، فرمایا اب ان تین کھجوروں کے اتنے ٹکڑے کر دو، اتنے ٹکڑے بنائے۔ اب ظاہر سی بات ہے تین کھجوریں ہیں اور جتنے متعلقین ہیں، ایک چھوٹا چھوٹا ٹکڑا بنا، فرمایا یہ ایک ایک متعلق کو بھیج دو ہدیے میں۔ تو خادم نے کہا حضرت اتنے چھوٹی سی کھجور؟ فرمایا چھوٹی سی، تم نے میرے محبوب کے شہر کی کھجور کو چھوٹی کہا ہے؟ کئی دن اس سے تکلم نہیں فرمایا، بات چیت نہیں فرمایا، کیوں؟ اس لیے کہ اس نے مدینہ منورہ کی کھجور کے لیے تحقیر کے الفاظ استعمال کیے۔ ایسے عاشق لوگ تھے، ایسی محبت کرنے والے لوگ تھے۔ دوست، تو عرض یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ عشق اور محبت، یہ بولنے کا، یہ دعوے کا، یہ بتانے کا، یہ چیخنے چلانے کا، ان چیزوں کا نام نہیں ہے۔ دوستو، عشق اور محبت جب حقیقت اور اصلی شکل میں ہوتی ہے، وہ خود اپنا آپ بتا رہی ہوتی ہے، وہاں عمل بتا رہا ہوتا ہے، وہاں جذبہ بتا رہا ہوتا ہے، وہاں کی قربانی بتا رہی ہوتی ہے، واقعی یہ سچا عاشق رسول ہے۔ اللہ پاک مجھے بھی، آپ سب کو اور پوری امت کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صحیح اور سچا عشق اور صحیح اور سچی محبت اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد وآلہ وآصحابہ اجمعین۔ یا اللہ، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہرا باطنا ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے، یا اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے، رضا والی زندگی نصیب فرما دے،
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اطاعت اور اتباع نصیب فرما دے. جتنے بیمار گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، سب کو شفائے کامل عاجل نصیب فرما دے. جتنے پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے. جتنے مرحومین مرحومات دنیا سے چلے گئے، یا اللہ سب کی مغفرت فرما دے. ہم سب کا خاتمہ بالایمان و بالخیر نصیب فرما دے. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما دے. صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. رحمت.